इमेजिन करो, अमेज़न रेन फॉरेस्ट, दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल, जहां खो जाने का मतलब जिंदा वापस आना लगभग नामुमकिन है। सोचो, तुम अकेले इस जंगल में फंस जाओ, ना खाना, ना पानी, ना कोई रास्ता, और रात को सिर्फ वो आवाजें सुनाई दे जो इंसान के दिमाग को हिला देती हैं। ये कोई फिल्म की कहानी नहीं है, ऐसा वाकई में हो चुका है। एक आदमी सच में यहाँ खो चुका है और उसने इस जंगल में 1, 2 या 4 दिन नहीं बल्कि 38 दिन तक सरवाइव किया है। और सबसे ज्यादा हैरत अंगेज बात यह है कि 38 दिन तक इस जंगल की आजमाइशों को बर्दाश्त करने के बाद वो वापस जिंदा लौट कर आया। उस आदमी का नाम था एंटोनियो सेना। आज हम जानने वाले हैं एंटोनियो सेना की असल कहानी। आखिर कैसे बिना खाने बिना पानी के एंटोनियो ने 38 दिनों तक इस जंगल के अंदर सरवाइव किया। चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हदान स्टोरीज। ये बात है 4 जनवरी 2021 की, जब ब्राजील के सेनेटिन एयरपोर्ट से एक सिंगल इंजन कार्गो प्लेन टेक ऑफ करता है, जिसका मिशन था फूड और कुकिंग ऑयल को ब्राजील के ही एक दूसरे शहर एल्मीरियम तक डिलीवर करना। ये छोटा सा टाउन अमेज़न जंगल के बिल्कुल करीब था और इस कार्गो प्लेन को एंटोनियो सेना नामी ब्राजीलियन पायलट उड़ा रहे थे। उस दिन मौसम भी बिल्कुल साफ था और एंटोनियो सेना के लिए ये एक रूटीन फ्लाइट थी। लेकिन आज का दिन एंटोनियो के लिए बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। टेक ऑफ के कुछ ही वक्त बाद इंजन में एक अजीब सी आवाज आती है, फिर वाइब्रेशन और फिर एक जोरदार धमाके की आवाज आती है। एंटोनियो समझ चुका था कि उसके प्लेन का इंजन फेल हो चुका है। एंटोनियो ने रेडियो पर इमरजेंसी सिग्नल भेजने की कोशिश की, लेकिन अमेज़न के डेंस क्लाउड और एंडलेस एनवायरनमेंट ने इस सिग्नल को ब्लॉक कर दिया। एंटोनियो समझ चुका था कि उसका प्लेन क्रैश होने वाला है। उसे नीचे बस एक ही चीज दिख रही थी, अमेज़न का बेरहम जंगल। प्लेन काफी स्पीड से नीचे की तरफ गिरना शुरू हो गया। एंटोनियो ने कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की, लेकिन आखिरकार एंटोनियो का प्लेन अमेज़न के जंगल से जा टकराया। उसकी खुशकिस्मती थी कि अमेज़न के बड़े बड़े दरख्तों ने इस जहाज की टक्कर के इम्पैक्ट को काफी स्लो कर दिया था, लेकिन फिर भी इसका इम्पैक्ट इतना खतरनाक था कि एंटोनियो बेहोश हो गया। जब एंटोनियो को होश आया तो उसका प्लेन पूरी तरह से तबाह हो चुका था। पेट्रोल की स्मेल हवा में फैल रही थी और आसपास सिर्फ अंधेरा जंगल था। एक ऐसा बेरहम जंगल जहां किसी को फर्क नहीं पड़ता कि तुम जिंदा हो या नहीं। एंटोनियो समझ चुका था कि अब सिर्फ वो है और ये बेरहम जंगल। उस वक्त उसके पास सिर्फ कुछ कुकीज, 1 लीटर पानी की बोतल और एक लाइटर मौजूद था। एंटोनियो ने फैसला किया कि वो क्रैश साइट पे ही रुकेगा, क्योंकि उसे उम्मीद थी कि उसकी लास्ट लोकेशन से अंदाजा लगा के और क्रैश हुए प्लेन को देखते हुए रेस्क्यू टीम जल्द ही उसको आके रेस्क्यू कर लेगी। लेकिन एंटोनियो को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट, जो इतना बड़ा है कि इंडिया जैसे 7 कंट्री उसमें आसानी से फिट आ सकते हैं, वो इस इंतहाई खतरनाक और बड़े जंगल के किसी बीच में क्रैश हुआ था। और जो लास्ट लोकेशन रेस्क्यू टीम को उसकी मिली थी, वो उससे कई मील दूर जाके क्रैश हुआ था। और इसी वजह से रेस्क्यू टीम के लिए उसे ढूंढना लगभग नामुमकिन था। इस बात को आप इस तरह समझ सकते हैं कि रेस्क्यू टीम के लिए ये चैलेंज ऐसा ही था कि जैसे सहारा डेजर्ट में उन्हें कोई सुई ढूंढनी हो। दूसरी तरफ एंटोनियो रेस्क्यू टीम का क्रैश साइट पे ही वेट कर रहा था। एक दिन गुजारने के बाद एंटोनियो ने सोचा कि क्यों न प्लेन के रेडियो को ऑन किया जाए और बाहरी दुनिया तक अपना मैसेज पहुंचाया जाए। एंटोनियो प्लेन से रेडियो निकालता है और उसको ऑन करने की कोशिश करता है, लेकिन काफी कोशिशों के बाद भी वो उस रेडियो को ऑन नहीं कर पाता। एंटोनियो सरवाइव करने के लिए बारिश के पानी को स्टोर करता है और वहीं की कुछ बेरीज को कलेक्ट करके उन्हें अपनी खुराक बनाता है।
اور اس طرح کچھ دن تک تو وہ ایمیزون رین فارسٹ میں سروائیو کر جاتا ہے، اور اسی دوران اینٹونیو مسلسل ریڈیو آن کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تقریباً 10 دن بعد آخرکار اینٹونیو اس ریڈیو کو آن کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن یہاں پر ایک پرابلم تھی کہ اس ریڈیو کا مائکروفون بالکل خراب ہو چکا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ صرف ون وے کمیونیکیشن تھی، یعنی اینٹونیو باہر کی دنیا کو سن تو سکتا تھا لیکن اپنا کوئی میسیج وہ باہری دنیا تک نہیں پہنچا سکتا تھا۔ لیکن پھر بھی اینٹونیو خوش تھا کیونکہ کئی دنوں کے بعد وہ کسی انسان کی آواز سنے گا۔ لیکن اس کی یہ خوشی بھی زیادہ دیر تک نہیں رہ پائی، کیونکہ ریڈیو کے ذریعے اس کو پتہ لگا کہ ریسکیو ٹیم نے ریسکیو آپریشن بند کر دیا ہے۔ یہ خبر تو مانو اینٹونیو سینا کے اوپر بجلی بن کر گری۔ اس کے بچنے کی جو آخری امید تھی اب اسے وہ بھی ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے دی تھی۔ اس لیے اینٹونیو اب اپنی لوکیشن کا اندازہ لگا کے خود ہی اس جنگل سے باہر نکلنے کی کوشش کرنا چاہتا تھا، اور 10 دن بعد اینٹونیو کریش سائٹ کو چھوڑ کر اس جنگل کے خلاف اپنا سفر شروع کرتا ہے۔ اینٹونیو آگے بڑھتا جاتا ہے، وہ پینے کے لیے بارش کا پانی اسٹور کرتا اور کھانے کے لیے وہ وہیں کے کیڑے مکوڑے اور وہیں کی کچھ بیریز کو توڑ کر اپنی خوراک بناتا تھا۔ وہ اپنا یہ سفر کئی دن تک جاری رکھتا ہے۔ راستے میں اس کے سامنے کئی چیلنجز آتے ہیں، اور انفیکٹ ایک دفعہ تو اس کو ایک پلین اپنے اوپر سے اڑتا ہوا دکھا۔ اینٹونیو فوراً اس پلین کے پیچھے بھاگتا ہے، وہ اپنی شرٹ اتار کے ہوا میں اڑانے لگتا ہے، اور جو لائٹر اس کے پاس موجود تھا اس سے وہ وہیں کی کچھ جھاڑیاں توڑ کر اس میں آگ لگا کر اس پلین کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن اینٹونیو کی قسمت خراب تھی کہ وہ پلین اس کو نہیں دیکھ پاتا۔ اینٹونیو سینا آگے بڑھتا جاتا ہے، اس بات سے بالکل بے خبر کہ اس کا یہ سفر کتنا لمبا ہونے والا ہے۔ اس واقعے کے تقریباً 38 دن کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ جب اینٹونیو کی ہمت پوری طرح سے جواب دے گئی تھی۔ اس کے پاس پینے کا پانی ختم ہو چکا تھا اور کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں بچا تھا۔ وہ پھر بھی آگے بڑھتا رہتا ہے، اور پھر ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے وہ زمین پر گر جاتا ہے، اور اس مومنٹ پہ اینٹونیو ریلائز کرتا ہے کہ بس اب یہ اس کی زندگی کے آخری لمحات، اور اس وقت وہ اپنی فیملی کو یاد کرنے لگتا ہے۔ اسی جنگل میں گرا ہوا تھا کہ اچانک اسے ایک آواز آتی ہے۔ یہ آواز دراصل چین سو کی تھی، یعنی جنگل میں کچھ لوگ درخت کی کٹائی کر رہے تھے۔ اینٹونیو ریلائز کرتا ہے کہ یہاں پہ ضرور کوئی نہ کوئی انسان ہوگا، اور بالآخر اس کی باڈی میں جتنی ہمت بچی تھی وہ اپنی پوری طاقت لگا کے کھڑا ہوتا ہے اور تیزی سے اسی ڈائریکشن میں جانے لگتا ہے۔ جاتے جاتے وہ ایک بار پھر زمین پر گر جاتا ہے، لیکن پھر بھی اینٹونیو اسی ڈائریکشن میں اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے لے کر جا رہا تھا۔ آخر وہ چین سو کی آوازیں اور بھی کلیئر آنے لگتی ہیں۔ یہ لوگ دراصل برازیلین نٹ کلیکٹرز تھے، اور ان لوگوں نے جب پہلی بار اینٹونیو سینا کو دیکھا تو انہیں لگا کہ وہ ایمیزون کے ہی کسی قبیلے کا ممبر ہوگا، لیکن جب انہوں نے اس کے کپڑے دیکھے تو انہیں اندازہ ہوا کہ یہ یقیناً کوئی نہ کوئی کیمپر ہوگا جو اپنے گروپ سے بچھڑ گیا ہے۔ وہ لوگ فوراً اینٹونیو کو ریسکیو کرتے ہیں۔ وہ لوگ اسے وہیں کی ایک میڈیکل سروس میں لے کر چلے گئے، اور جب وہاں اینٹونیو سینا نے اپنی آنکھیں کھولی تو اس نے 38 دن کے بعد پہلی بار کسی انسان کو دیکھا۔ اینٹونیو سینا نے اپنی پوری کہانی ان لوگوں کو سنائی تو ان لوگوں کو تو یقین ہی نہیں آیا کہ 38 دن پہلے جو پلین کریش ہوا تھا اینٹونیو سینا اسی کا پائلٹ ہے، اور وہ 38 دن تک ایمیزون کے اس خطرناک جنگل میں سروائیو کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ ایمیزون نے اینٹونیو کو صرف بھوک، پیاس اور تنہائی سے نہیں آزمایا، جنگل نے اس کے حوصلے، دماغ اور روح کا بھی امتحان لیا۔ ہر دن اسے ایسا لگتا تھا کہ شاید یہ اس کی زندگی کا آخری دن ہے، لیکن پھر بھی وہ چلتا رہتا۔ آج اینٹونیو جب اپنی کہانی سناتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ ایمیزون نے اسے ایک سبق دیا۔ سروائیول کا مطلب طاقت نہیں، عقل، ہمت اور امید ہوتا ہے۔ وہ جنگل جہاں لوگ صرف ایک رات گزارنے سے ڈرتے ہیں، اینٹونیو نے اس جنگل میں 38 دن گزارے، اور پھر بھی وہ جنگل
انٹونیو کی اس ہمت کو ختم نہیں کر پایا۔ شاید اس لیے انٹونیو کی کہانی ہم سب کو ایک بات سمجھاتی ہے کہ زندگی جب بھی تمہیں توڑنے آئے تم بس ایک چیز مت کھونا، امید، کیونکہ کبھی کبھی امید ہی وہ آواز ہوتی ہے جو تمہیں ایمیزون جیسے جنگل سے باہر نکالتی ہے۔ ویسے اگلی ویڈیو آپ کس ٹاپک پر چاہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔